Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin Wa ala sahabatihi al-ghurri al-muhajjalin Wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd Qala Allah ta'ala Wa idha bushira ahaduhum bil untha Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim Yatawara min al-qawmi min su'i ma bushira bihi Ayumsikuhu ala hunin ام يدسه في التراب ساء ما يحكمون ناظرین کرام آج کی اس مجلس میں جنت میں لے جانے والے اعمال میں سے ایک عمل کا تذکرہ ہوگا وہ عمل جو ہمارے معاشرے سے متعلق ہے وہ عمل جو انتہائی حساس ہے وہ عمل جس میں ہم غفلت کا شکار ہیں اور وہ عمل بچیوں کی پرورش ہے ناظرین کرام اللہ تبارک و تعالی نے عورت کو جو مقام اسلام کے اندر عطا فرمایا ہے یہ مقام دوسری قوموں کے پاس موجود نہیں ہے جاہلیت میں جب کسی کے ہاں بیٹی پیدا ہوتی تھی تو ایسی صورت میں اس کا چہرہ مات پڑ جاتا تھا اس کا چہرہ سیاہ پڑ جاتا تھا اور وہ تیش کے عالم میں ہوتا عار محسوس کرتا شرم محسوس کرتا اور وہ یہ سوچتا کہ لوگ اسے تانے دیں گے کہ تمہارے یہاں بیٹی پیدا ہوئی آگے چل کر اگر اس بیٹی نے کسی غلط حرکت کا ارتکاب کر دیا تو ایسی صورت میں ہمارے لیے باعث شرم میں ہوگا اور ہم پورے معاشرے میں چہرے دکھانے کے قابل نہیں رہیں اللہ تبارک و تعالی نے جاہلیت کی جو تصویر کھینچی ہے وہ قرآن مجید میں کچھ اس طریقے سے ذکر کی ہے وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا کہ جب کسی کو بیٹی کی بشارت دی جاتی تو اس کا چہرہ سیاہ پڑ جاتا وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بالانثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم چہرہ سیاہ پڑ جاتا اور دل ہی دل میں وہ گھٹن محسوس کرتا دل ہی دل میں وہ جلن محسوس کرتا دل ہی دل میں وہ غصے میں رہتا یتوارا من القوم من سوء ما بشر به وہ لوگوں سے اپنے چہرے کو چھپائے پھرتا کہ کتنی بری خبر اسے سنا دی گئی ہے پھر وہ سوچتا کہ اس بیٹی کا کیا کیا جائے ایمسکه علی هون ام یدسه فی التراب اس بیٹی کو اپنے پاس رکھے اور شرمندگی اور عار اٹھائے رہے لوگوں کے طعنے کو سنتا رہے یا پھر دوسری راہ اختیار کرے اور اسے زمین کے اندر اسے دفن کر دے ساء ما يحكمون یہ دونوں فیصلے جو کیے جا رہے ہیں یہ انتہائی برے فیصلے ہیں عار و شرم کے ساتھ زندگی گزارنا بیٹی کی پیدائش پہ غصے کا اظہار کرنا بیٹی کی پیدائش پہ چہرے کا مات پڑ جانا یہ بھی ایک غلط طریقہ ہے ایک غلط فیصلہ ہے کہ اگر زندہ رکھتا ہے تو ایسی صورت میں شرم و عار کے ساتھ زندگی گزارے گا اور دوسرا فیصلہ جو کرتا ہے وہ بھی غلط فیصلہ ہے کہ بچی کو زندہ درگور کر دیا جائے جاہلیت میں یہ عمل تھا کہ اگر بیٹی کو زندہ رکھا جاتا تو شرم و عار کے ساتھ چھپا کر رکھا جاتا تھا اور اگر اسے زندہ نہیں رکھا جاتا تو پھر ایسی صورت میں اس بچی کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا اسی کی جانب اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر اشارہ فرمایا وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ کہ جب اللہ تبارک و تعالی زندہ درگور کی فی بچی سے سوال کرے گا کہ تمہیں کس جرم میں قتل کر دیا گیا تھا کس جرم میں تمہیں زندہ درگور کر دیا گیا تھا یہ در حقیقت بچی سے سوال نہیں ہوگا بلکہ بچی کا جواب تو یہ ہوگا کہ اس وقت میں نے کوئی جرم نہیں کیا تھا تو ایسی صورت میں زندہ درگور کرنے والے سے پوچھا جائے گا کہ اس بچی کو کس جرم میں قتل کیا گیا کس جرم میں اس کو دفن کیا گیا امام بغوی رحمہ اللہ اپنی تفسیر کے اندر ذکر کرتے ہیں کہ جب جاہلیت میں کسی کے پاس کوئی بچی پیدا ہوتی تو ایسی صورت میں اس کے پاس صرف دو راستے ہوتے تھے یا تو اس بچی کو زندہ رکھے اور اگر اس بچی کو زندہ رکھنے کا فیصلہ کرتا تو پھر ایسی صورت میں اس بچی کو مردانہ لباس پہنا دیتا لڑکوں کے اونی لباس کو پہنا دیتا اور دور دراز مقام پہ اسے بکریاں چرانے کے لیے بھیج دیتا کہ زندہ رکھنے کی صورت ہوتی تھی کس قدر مشقت کے ساتھ اس بیٹی کو مردانہ کپڑا پہنا کر بکریاں چرانے کے لیے دور دراز مقام پہ چھوڑ دیا جاتا آپ سوچیے تصور کیجیے اس بچی کے کیا جرمے ہیں بچی جس کے پیدا ہونے کے بعد تقاضا یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ رہے لیکن یہاں پہ شرم کے مارے تاکہ محلے والوں کو یہ پتہ نہ چلے آس پڑوس اور قبیلے والوں کو یہ پتہ نہ چلے کہ اس کے یہاں بچی پیدا ہوئی بچی پرورش پا رہی ہے اسے مردانہ کپڑے پہنائے جاتے اور مردانہ کپڑے پہنا کر تھوڑی جب بڑی ہوتی تو اسے دور دراز مقام پہ
بکریاں چرانے کے لیے بھیج دیا جاتا تاکہ دیکھنے والا یہ نہ سمجھے کہ یہ لڑکی ہے بلکہ یہ سمجھے کہ یہ لڑکا ہے۔ یا پھر دوسرا راستہ ہوتا، اور وہ راستہ یہ ہوتا کہ اس بچی کو زندہ دفن کر دیا جائے، اور اس کے لیے جو طریقہ اپنایا جاتا تھا جاہلیت میں، اور اس کے لیے جو راستہ جاہلیت میں اپنایا جاتا تھا وہ یہ کہ مرد کسی ریگستان میں، کسی دور دراز علاقے میں، جنگلی علاقے میں چلا جاتا، اور جانے کے بعد وہاں گڈھا کھود دیتا، گڈھا کھودنے کے بعد واپس آتا اور اپنی بیوی سے کہتا کہ اس بچی کو انتہائی اچھے کپڑے پہنا دو، اس بچی کو خوبصورت کپڑے پہنا دو، میں اس بچی کو اس کے نانی کے ہاں چھوڑاتا ہوں۔ ماں بھی خوش ہو جاتی کہ باپ بچی کو نانی کے ہاں لے جا رہا ہے، اسے اچھے سے اچھا کپڑا پہنا دیتی۔ باپ اپنی بیٹی کو گھر سے لے جاتا اور جس مقام پہ اس نے گڈھا کھودا ہے وہاں پہ کھڑا کر دیتا، اور بیٹی سے کہتا بیٹی اندر دیکھو۔ بیٹی جب گڈھے کے اندر جھانکتی تو پیچھے سے دھکا دے دیتا، اور دھکا دینے کے بعد جو مٹیاں ہوتی اس کے اوپر ڈال دیتا، اس طریقے سے اسے زندہ درگور کر دیتا۔ یہ جاہلیت میں عورت کا مقام تھا، آج بھی زیادہ مختلف نہیں ہے، بلکہ ہمارے معاشرے کے اندر بھی جاہلیت کی صورتیں پائی جاتی ہیں۔ جاہلیت جہاں پہ اگر بچی پیدا ہوتی تو آدمی کا، باپ کا چہرہ سیاہ پڑ جاتا، مات پڑ جاتا، آج بھی ہمارے معاشرے کے اندر، مسلم معاشرے کے اندر، جب کسی گھر کے اندر کئی بیٹیاں پیدا ہو جاتی ہیں تو باپ کا چہرہ مات پڑ جاتا ہے، باپ کا غصہ پروان چڑھنے لگتا ہے، دادا اور دادی کے تانے بڑھنے لگتے ہیں۔ یہ جاہلیت نہیں تو اور کیا ہے؟ جاہلیت میں بھی غصہ پروان چڑھتا، اور آج بھی غصے کا اظہار کیا جاتا، ناراضگی کا اظہار کیا جاتا ہے، اور جنم دینے والی کو بار بار کوسا جاتا ہے، اسے ڈسٹرب بھی کیا جاتا ہے، اور اس کو تانا دیا جاتا ہے، اور الزامات کا شکار بنایا جاتا ہے۔ زیادہ مختلف نہیں ہے، وہ کفار ہو کر یہ کام کرتے تھے اور آج ہم مسلمان ہو کر یہ کام کرتے ہیں۔ دوسری صورت جو جاہلیت میں پائی جاتی تھی زندہ درگور کرنے کی، وہ بھی ہمارے معاشرے کے اندر موجود ہیں۔ آج ابارشن کی جو صورت ہے، بچیوں کے حمل کو گرانے کی جو صورت ہے، وہی صورت جو جاہلیت کے اندر پائی جاتی تھی۔ جاہلیت میں آج کی طرح ٹیکنالوجی نہیں تھی کہ لوگ معلوم کر لیں کہ مادر رحم کے اندر بچہ پرورش پا رہا ہے یا بچی پرورش پا رہی ہے۔ آج ہم ترقی یافتہ دور میں ہیں، ہم آسانی سے سمجھ لیتے ہیں، آسانی سے معلوم کر لیتے ہیں کہ مادر رحم کے اندر بچہ ہے یا بچی ہے، اور پھر اس کے بعد ہمارا فیصلہ ہوتا ہے بچے کو گرانے کا یا بچے کو باقی رکھنے کا۔ ہم میں بہت سارے افراد ایسے ہیں جو بچیوں کی پیدائش کو برداشت نہیں کرتے، پسند نہیں کرتے، یہ افراد مادر رحم کے اندر ہی اس بچے کو ختم کر دیتے ہیں، اور بچے کے ختم ہونے کی جو صورت ہے اگر اس کی تفصیل آپ جان لیں تو انتہائی دردناک ہے۔ ہمیں یہ لگتا ہے کہ ایک بچی کو زندہ درگور کیا جاتا ہے تو یہ دردناک ہے، ویسے ہی دردناک صورتحال اس بچی کی ہوتی ہے جو ماں کے پیٹ میں ہوتی ہے، جس کے اندر روح موجود ہوتی ہے۔ ڈاکٹر اس کے ایک ایک عضو کو کاٹتا ہے، اور کاٹنے کے بعد ایک ایک عضو کو باہر نکالتا ہے، وہاں بھی اس کا قتل کیا جاتا ہے، یہاں زندہ درگور کیا جاتا ہے، وہاں زندگی کی حالت میں اس کے ایک ایک عضو کو، ایک ایک حصے کو کاٹا جاتا ہے۔ دونوں کی شکلیں ایک ہیں، دونوں کی دردناکیاں ایک ہیں، دونوں کے اندر تکلیف ایک جیسی ہے، اور ہمارا معاشرہ بھی آج جاہلیت کے معاشرے کی طرح ہے۔ سوچیے، آج بھی ہم جاہلیت سے نہیں نکل سکے ہیں، جبکہ اسلامی تعلیمات بیٹیوں کے تعلق سے انتہائی اعلیٰ ہے۔ اگر ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پہ غور کریں تو ہمارے سامنے یہ بات بالکل واضح ہو جائے گی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹیوں کی تربیت، بیٹیوں کی تعلیم، بیٹیوں کو کھلانے پلانے، انہیں ادب سکھلانے اور ان کی تربیت کرنے پہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت اونچا مقام عطا کیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من عال جاریتین حتی تبلغ، کہ جو شخص دو بچیوں کی پرورش کرتا ہے یہاں تک کہ وہ دونوں بلوغت کی حد تک پہنچ جاتی ہیں، بڑی ہو جاتی ہیں، جا یوم قیامتی انا وہوا، کہ جو شخص دو بچیوں کی پرورش کرتا ہے، پرورش سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ انہیں اچھے سے اچھا کھانا کھلائیں، اچھے سے اچھا کپڑا پہنائیں اور ماڈرن تعلیم دیں، اور اس کے بعد جو اسلامی تعلیم ہے اس سے دور رکھیں۔ پرورش کا مطلب یہ ہوتا ہے
کہ آپ ان کی تعلیم و تربیت اسلام کی روشنی میں کریں، انہیں اسلامی آداب سکھلائیں، اسلامی تعلیمات انہیں سکھلائیں، اسلامی فرائض پہ عمل کرنے والا ان کو بنائیں، اور اگر اس کے ساتھ ساتھ آپ انہیں اچھا کھانا کھلاتے ہیں، اچھا کپڑا پہناتے ہیں اور ان کا اچھی طریقے سے خیال کرتے ہیں تو یہ تو سونے پہ سہاگا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صرف دو بیٹیوں کے تعلق سے، دو بیٹیوں کی پرورش کے تعلق سے فرماتے ہیں، من عال جاریتین حتی تبلغ جاء یوم القیامۃ انا وهو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دو انگلیوں کی جانب اشارہ فرمایا کہ وہ اور میں قیامت کے دن اس طریقے سے آئیں گے گویا ساتھ ساتھ آئیں گے، تھوڑا سا فرق ہوگا میرے اور اس کے درمیان، لیکن ہم دونوں قریب ہی قریب ہوں گے۔ ایک دوسری روایت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من عال جاریتین دخلت انا وهو الجنہ کہاتین، کہ جس شخص نے دو بیٹیوں کی پرورش کی، یہاں پہ پرورش کی آخری حد بھی نہیں بتلائی گئی، جبکہ پچھلی حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بلوغت تک یعنی شادی کرنے تک ان کی پرورش کی فضیلت بیان کی، اور اس حدیث کے اندر صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمایا کہ جس نے دو بیٹیوں کی پرورش کی تو میں اور وہ، سنیے گا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، میں اور وہ جنت میں داخل ہوں گے اس طریقے سے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دو انگلیوں کی جانب اشارہ فرمایا، دو انگلیوں کے اندر، دو انگلیوں کے درمیان جو فرق ہیں یہی وہ فرق ہوگا جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جنت میں داخل ہونے اور بیٹیوں کی پرورش کرنے والے کے جنت میں داخل ہونے کے درمیان ہوگا۔ دو بیٹیوں کی پرورش پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں داخل ہونے کا پروانہ سناتے ہیں کہ دو بیٹیوں کی پرورش سے آدمی جنت میں داخل ہو جائے، اور حقیقت ہے بیٹیوں کی پرورش اسلام میں بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے۔ ایک حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹیوں کے تعلق سے فرماتے ہیں، من کان له ثلاث بنات فصبر علیہن واطعمہن وسقاہن وکساہن من جدته کن له حجاب من النار، کہ جس شخص نے تین بیٹیوں کی پرورش کی، جس شخص کے پاس تین بیٹیاں ہیں اور ان تین بیٹیوں کے خرچ پہ، ان کی پرورش پہ اس نے صبر کیا، ان تین بیٹیوں کی پیدائش پہ صبر کیا اور انہیں کھلایا اور پلایا اور اپنی طاقت کے مطابق انہیں کپڑے دلایا، انہیں کپڑے پہنایا، یعنی اپنی طاقت اور وسعت کے مطابق اس نے کھلایا پلایا اور انہیں پہنایا، تو ایسی صورت میں کن لہ حجابا من النار یوم القیامہ، قیامت کے دن یہ لڑکیاں اس کے لیے جہنم سے پردہ بن جائیں گی، آڑ ہو جائیں گی، جہنم اور اس کے درمیان، جہنم اور جہنم میں داخل ہونے کے درمیان یہ لڑکیاں آڑ بن جائیں گی۔ ایک حدیث کے اندر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ میرے پاس ایک عورت آئی، اس عورت کے ساتھ اس کی دو بیٹیاں تھیں، اس نے مجھ سے کچھ طلب کیا، مانگا، گھر میں میرے پاس کوئی چیز نہیں تھی، صرف ایک کھجور تھی، کھجور کا ایک ٹکڑا میرے پاس تھا، ایک ہی کھجور میرے پاس تھی، جب کوئی چیز گھر کے اندر نہیں ملی تو میں نے وہ کھجور اس عورت کو دے دی، اس نے کھجور کو لیا، دو ٹکڑوں میں اس کھجور کو تقسیم کیا اور اپنے دونوں بیٹیوں کو ایک ایک ٹکڑا دے دیا اور خود کچھ نہیں کھایا، پھر کھڑی ہوئی اور نکل گئی، اپنی دونوں بیٹیوں کو لے کر گھر سے نکل پڑی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب داخل ہوئے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، جب آئے تشریف لائے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بات کی خبر انہیں دی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من ابتلی من البنات بشیء فأحسن الیہن کن لہ سترا من النار۔ غور کیجیے گا، پچھلی حدیث میں تین بیٹیوں کا ذکر تھا، یہاں پہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس شخص کو اللہ تبارک و تعالیٰ بیٹیاں دے کر آزماتا ہے اور وہ ان بیٹیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے، ان بیٹیوں کی پرورش کرتا ہے، انہیں کھلاتا پلاتا ہے، انہیں پہناتا اڑھاتا ہے اور ان کی اچھی تربیت کرتا ہے، تو ایسی صورت میں وہ بیٹیاں اس کے لیے جہنم سے آڑ بن جائیں گی، جہنم سے پردہ بن جائیں گی، جہنم کے اور اس کے درمیان حائل ہو جائیں گی۔ یہاں پہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹیوں کی تعداد کو ذکر نہیں کیا۔ من ابتلی من هذه البنات بشيء، جس شخص کو اللہ تبارک و تعالیٰ
کوئی بھی بیٹی دے کر آزماتا ہے، ایک بیٹی بھی ہو اس کی اچھی طریقے سے پرورش کی گئی تو ایسی صورت میں اس کے لیے جہنم سے آڑ بن جائے گی۔ تین بیٹیوں کے تعلق سے اکثر روایات میں ہیں اور دو بیٹیوں کے تعلق سے بھی ہیں، اور اس روایت کے اندر، اس حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اشارہ ایک بیٹی کی جانب بھی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من کن لہ ثلاث بنات او ثلاث اخوات او ابنتان او اختان فاحسن صحبتهن واتق اللہ فیہن دخل الجنہ۔ ابھی تک تو جو باتیں چل رہی تھی یہ بیٹیوں سے متعلق، اس حدیث کے اندر جس میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے پاس تین بیٹیاں ہوں یا تین بہنیں ہوں یا دو بیٹیاں ہوں یا دو بہنیں ہوں اور اس نے ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا، بیٹیوں اور بہنوں کے ساتھ اچھا سلوک ان کی اچھی تربیت ہے، ان کی اچھی پرورش ہے، اور اسی کی جانب اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا ہے کہ جو شخص سے ان کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے، جن کے پاس تین بیٹیاں یا دو بیٹیاں یا تین بہنیں اور دو بہنیں ہوتی ہیں اور ان کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ان کے حق میں ڈرتا ہے، تو ایسا شخص جنت میں داخل ہوگا۔ تین بیٹیوں کی تربیت، دو بیٹیوں کی تربیت اور اسی طریقے سے تین بہنوں کی تربیت، دو بہنوں کی تربیت، یہ جنت میں لے جانے کا راستہ ہے۔ ان ساری احادیث میں جس بات کو ہم ملاحظہ کر رہے ہیں، جس بات کو ہم دیکھ رہے ہیں، وہ یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ساری احادیث کے اندر اچھی تربیت کا حکم دیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جنہیں بیٹیاں عطا کرے یا جن پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہنوں کی ذمہ داریاں رکھی ہیں اور وہ لوگ اپنی بیٹیوں کی یا اپنی بہنوں کی اچھی پرورش کرتے ہیں تو ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں قیامت کے دن بہت اچھا اجر دے گا۔ اور اچھا اجر کیا ہے، کامیابی کیا ہے، کہ آدمی جنت میں داخل ہو اور جہنم سے دور ہو۔ جنت میں داخلے کی بھی خوشخبری دی گئی ہے اور یہ بھی بتلایا گیا ہے کہ جہنم سے یہ سارے کی سارے بیٹیاں، ساری کی ساری بہنیں جہنم سے پردہ کرنے والی ہو جائیں گی، جہنم اور آدمی کے درمیان، پرورش کرنے والے کے درمیان حائل ہو جائیں گی اور اسے جہنم میں داخل ہونے سے روکیں گی۔ حقیقت میں یہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ ہم اپنی دنیا کے اندر جس چیز کو طلب کرتے ہیں اخروی زندگی کے لیے، ہم دنیا کے اندر جو بھی محنت کرتے ہیں، جو بھی کوشش کرتے ہیں، ہمارا مقصود ایک ہی ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں جنت سے نوازے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں جنت نصیب فرمائے۔ اور اس عمل کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ بات بتلا دی ہے کہ یہ عمل جنت میں داخل کرنے والا ہے۔ جنت میں داخل کرنے والے اعمال میں سے ایک عمل تین بیٹیوں کی یا دو بیٹیوں کی یا تین بہنوں کی یا دو بہنوں کی پرورش کرنا، ان کی اچھی تربیت کرنا، اسلامی شریعت کے مطابق ان کی پرورش کرنا، ان کی تربیت کرنا، یہ جنت میں داخل کرنے والے اعمال میں سے ایک عمل ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں ان ذمہ داریوں کو اچھی طریقے سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان ذمہ داریوں کے نتیجے میں ہمیں اللہ تبارک تعالیٰ جہنم سے دور کرے اور اس نیک عمل کے بدلے ہمیں اللہ تبارک تعالیٰ جنت میں داخل کرے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔